یا الہی بخش دے سید کو روز حشر تو. یہ ہے کہ بلی نے مرغے کو اگر گھائل کر دیا ہو اور پھر وہ مرغہ بعد میں صحیح ہو گیا ہو, اس کے زخم وغیرہ بھر گئے ہوں, تو پھر اس مرغے کو ذبح کر کے اس پر فاتحہ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ تو اس میں دو صورتیں ہوتی ہیں. پہلا تو یہ کہ اگر کسی بلی نے مرغے پر اٹیک کیا اور اس کی حالت گمبھیر ہے, یعنی مرنے کے کگار پر ہے, تو اس کے بچنے کے اگر چانسز نہیں ہیں, تو صورت میں اس کو ہاتھ تو ہاتھ ذبح کر دینا چاہیے, اور ذبح کرنے کے بعد بننے والے کھانے پر بعد میں فاتحہ دی جا سکتی ہے. یہ پہلے ڈیسائیڈ کرنا ضروری نہیں ہے کہ اس کے ساتھ یہ کرنا ہے, کیونکہ کبھی کبھی سچویشن ایسی ہوتی ہے کہ ڈیسائیڈ کرنے کا وقت نہیں ہوتا, تو اسی لیے ایسا بھی کیا جا سکتا ہے. دوسرا یہ کہ اگر جیسے مرغے پر کتے نے یا بلی نے حملہ کیا لیکن ابھی وہ صحیح ہو گیا ہے, اس کا زخم وغیرہ بھر گیا, تو بعد میں اس کو اگر طبیعت گوارا کرے تو اس کو پکا سکتے ہیں, اور اگر پکا سکتے ہیں تو اس پر فاتحہ وغیرہ بھی دی جا سکتی ہے. اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. دل گوارا کا مطلب یہ ہے کہ بعض صورتوں میں ہو سکتا ہے کہ بعض طبیعت نہ چاہے اس کو کھانے کے لیے, کہ اگر بلی نے اس میں دانت گڑائے ہوں یا کتے نے اس کو زخم دیا ہو, پھر وہ زخم بڑھ جائے, تو طبیعت گوارا نہیں کرتی کھانے کے لیے. تو اگر طبیعت گوارا نہیں کرتی تو پھر اس کو ایسے ہی رہنے دے, یعنی ایسے ہی پال لے کہ وہ اپنی موت مر جائے, اور ذبح اس کو پھر نہ کرے. اور اگر ایسا شدید زخم نہیں ہے کہ جو کراہت کا باعث بن جائے اور وہ ٹھیک ہو جائے, تو پھر اس پر فاتحہ دلا سکتے ہیں. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا,